ہوائے شام چلنے کے لیے بیتاب ہے جانا، ہوائے شام چلنے کے لیے بیتاب ہے جانا، بس اب یہ آخری ہچکی ہے، اپنے زانوؤں پہ میرا سر رکھ لو، میری آنکھوں کے اوپر اپنے ہاتھوں سے ذرا ان زرد پلکوں کے شکستہ شامیانے کو گرا دو اور میرے ماتھے پہ بوسہ دو، میرے ماتھے پہ ان ہونٹوں کا بوسہ دو کہ جن کے لمس کی شبنم سے میرے ہر مشام جاں میں کلیاں سی چٹکتی تھی، میرے ان سرد ہاتھوں میں تم اپنے گرم ہاتھوں کی شفق بھر دو، میرے ان برف ہونٹوں میں ذرا سی دیر کو گلکار آنکھوں کی دھنک بھر دو، ہوائے شام چلنے کے لیے بیتاب ہے جانا، گلے ناخن کی نرمی سے میرے سینے کو چیرا دو، اب اس کھلتے ہوئے سینے کے اندر جھانک کر دیکھو جہاں دل کے پیالے میں بہت دن سے بہت سے دکھ بچا کر میں نے رکھے ہیں، تم ان میں میرے تازہ خادشوں کے چند پتے ڈال کر کچھ دیر اپنی آتش رخسار پر رکھو، پھر مجھے غسل دو ایسے کہ میرے منجمد چہرے پہ جتنی بھی تمہارے لمس کی گلکاریاں ہیں ان میں اپنی مرمری پوروں کی حد تک سمو ڈالو، چلو اب یوں کرو، میرے کھولے سینے کو سی دو انچھوئے آنچل کے تاروں سے، ہوائے شام چلنے کے لیے بیتاب ہے جانا، اور یہ تمہیں معلوم ہے میری تمہاری سرمئی شامیں ہمیشہ ایک انجانی اداسی سے سخن کرتی رہی ہیں، آج تم مجھ کو اسی بے دام و بے مایا اداسی کا کفن دو جس کے ہر ہر تار پر اب تک تمہارا نام لکھا ہے، ہوائے شام چلنے کے لیے بیتاب ہے جانا، کفن کی ڈوریاں کس دو، میرے چہرے کو کعبے کی طرف کر دو، بہت مصروف دنیا کے بہت مصروف لوگوں سے کہو آئیں صفیں باندھیں، پڑھیں تکبیر میرے خوابچے اور ہاتھ اٹھائیں، آرزوئیں سر جھکائیں میری نظموں کی تمہارے حسن بے اندازہ جیسی خوب روست رہیں، دعائے مغفرت ہونے کو اب کچھ دیر باقی ہے، میرے سینے پہ رکھی جانے والی سل تراشی جا رہی ہے، آب و گل میں میری ساری زندگی کے دن ملائے جا رہے ہیں، ایک دہشت ناک سناٹا ہے جس میں گورکن کے تیشائے بدرنگ کی آواز اور مصروف دنیا کے بہت مصروف لوگوں کی پلٹ کر دور جاتی آہٹوں کی گونج شامل ہے، میری میت کو مٹی دینے والوں میں میرے کچھ خوابچے، کچھ آرزوئیں اور کچھ نظموں کی سطریں رہ گئی ہیں، شام گہری ہونے والی ہے، کفن سرکا کے بس اب آخری بار ایک ذرا اپنے لبے نمساز سے جانا، میری میت کے ماتھے اور آنکھوں میں اور ہونٹوں پر دوبارہ ایسے لمحوں کے ستارے ٹانک دو جن کی کرامت روز محشر تک لحد کے سرد اندھیروں میں مہکتی روشنی بھر دے، ہوائے شام چلنے کے لیے بیتاب ہے جانا۔